بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ریسپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج کی جو ریسپی ہے وہ ہے لیمن منٹ اور جنجر کا شربت، یعنی لیم کا ڈرنک ہم بنا رہے ہیں۔ اور اس کے لیے جو ہمیں اجزاء چاہیے، اس میں ہمیں چاہیے ہوگا تھوڑا سا پودینہ، ہم اس کے اندر شامل کریں گے، ادرک کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے وہ میں اس میں شامل کروں گا، اور تھوڑا سا زیرہ میں اس میں شامل کروں گا، جو کہ ہو گیا ایک چوتھائی چائے کے چمچے سے کم زیرہ ہوگا۔ اور ان تمام چیزوں کو ہم ایک ساتھ کوٹ لیں گے۔ ان تمام چیزوں کو کوٹنے کے بعد اس کا عرق جو ہے میں اس کپ کے اندر نکال لوں گا، اور اس کو چھلنی کی مدد سے پریس کر کے اس کا عرق جو ہے وہ ہم اپنے شربت کے اندر شامل کر دیں گے۔ اور اب اس کے اندر میں چینی ملاؤں گا، جو کہ ہے دو چائے کے چمچوں کے برابر، اور اس چینی کو اچھی طرح سے ہم مکس کر لیں گے۔ ساتھ ہی اس کے اندر ہم ڈالیں گے دو چٹکی کے قریب نمک، ہم اس میں شامل کریں گے، اور لیمو ہم اس میں شامل کریں گے، یہ اچھا لیمو ہے بڑے سائز کا، اس کا پورا رس ہم اس میں شامل کر دیں گے۔ اور اس کے اندر ہم شامل کریں گے ایک سے دو چٹکی کے قریب، ہم اس میں شامل کریں گے کالا نمک، میں اس میں شامل کر رہا ہوں ایک چٹکی کے قریب، میں نے اس میں کالا نمک شامل کر دیا ہے، اور اس کو اچھی طرح سے ہم مکس کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے آئس کیوبز، یعنی برف ہم اس کے اندر شامل کریں گے، اور اس طرح سے یہ ہمارا جو شربت ہے یہ تیار ہو جائے گا۔ میری ریسیپی کو لائک کرنے کے لیے اس کو سبسکرائب کریں، اور اپنے کمنٹ سے آگاہ کریں۔ میں ہوں ہاشم جات تیموری، امید ہے آپ کو ہماری یہ ریسیپی ضرور پسند آئی ہوگی۔ شکریہ۔